बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम आज का सवाल। मैं हूं आपके साथ आरिफ अशरफ खान। नाजरीन, पाकिस्तान की महंगाई के हवाले से सबसे पहले बात करेंगे कि इस वक्त पाकिस्तान के अंदर जो महंगाई है उसमें रोज़ ब रोज़ इजाफा होता जा रहा है और उसमें जो गरीब आवाम है वो दो वक्त की रोटी से महरूम हो चुकी है। अगर हम पंजाब की ओवरऑल सूरत हाल के हवाले से बात करें तो यहाँ पे गोबर टैक्स भी लगाने का एक फैसला सामने आया था और अब नेपरा ने जो सोलर सिस्टम है उसको भी उसके ऊपर जो टैक्स है वो लगाने की यानी वहाँ पे मंजूरी देने का हुक्म दिया। और इसके अलावा ओवरऑल जितनी चीज़ें वो करेंगे और इसके अलावा हम पानी पीटीआई के हवाले से बात करेंगे कि उनके केसेस कहाँ तक पहुँचे हैं और उनकी जो रिहाई है वो कब तक मुमकिन है और पीटीआई की जो मरकजी क़यादत है वो इस वक्त क्या कर रही है और जो एहतजाज है वो होगा नहीं होगा, सुहेल अफरीदी के हवाले से बात करेंगे और इसके अलावा वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के भी हवाले से बात करेंगे। आज हमारे साथ एक सीनियर पर्सनैलिटी हैं, रिटायर्ड ब्रिगेडियर, साबिक वफाकी पार्लिमानी सेक्रेटरी हैं और मेंबर कौमी सूबाई असम्बली हैं, ब्रिगेडियर मुश्ताक लीला साहब हमें ज्वाइन कर चुके हैं। सर, थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग अस। सर, सबसे पहले तो हम पंजाब की सूरत हाल के हवाले से बात करेंगे। एक तो ये बताइएगा कि पंजाब के अंदर अब गोबर टैक्स लगाने का फैसला किया गया था, उसके बाद सोलर के ऊपर भी टैक्स है और पंजाब की सूरत हाल आपके सामने है। क्या कहना चाहेंगे कि उस्मान बोजदार की जो हुकूमत थी वो मरियम नवाज शरीफ साहबा की इस पंजाब की हुकूमत से बेहतर है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपने जतोई साहब जो बात की है महंगाई की, महंगाई ने इस अवाम को, ख़ास करके पंजाब और पाकिस्तान के अवाम को तबाह बर्बाद कर दिया। और मैं इसके बारे में हमेशा कहता हूँ कि अगर महंगाई के रेफरेंस से बात की जाए तो ये हुकूमत इस वक्त जो पीडीएम की हुकूमत, पीटीआई की हुकूमत के बाद आई है, ये इस मुल्क के लिए किसी अजाब से कम नहीं है। ये वो लोग हैं जो बुनियादी तौर पे इंस्टॉल ही इसलिए किए गए थे और जिनका ये नारा था कि हम तजर्बाकार हैं, हम कारीगर हैं, हम बहुत समझदार हैं, हम इस मुल्क के जो मुआशी मसाइल हैं उनका कोई हल पेश करेंगे। इन्होंने मुआशी मसाइल जो हैं उनका हल नंबर 1 ये पेश किया कि जो 120 और 170 रुपए या 270 रुपए पे पेट्रोल या डीजल होता था वो महंगा था और आज 400 वाला उन्होंने सस्ता कर दिया और इसका ये क्रेडिट लेना चाहते हैं। नंबर 2, जो महंगाई पहले एक होती थी किसी डिजिट में 1%, 2%, 5%, वो इनको बहुत महंगी लगती थी। उसके लिए ये महंगाई मार्च रोज चौथे दिन करते थे और लोगों को बताते थे कि आटा महंगा, फलाना महंगा, हाय हाय। आज जिस वक्त महंगाई आसमान पे पहुंच चुकी है और 7 और तकरीबन 11-12% के ऊपर जो है वो बढ़ रही है, आज इनको ना इनके दिलों को तकलीफ हो रही है, ना इनको कोई मसला है, ये आज बड़े सुकून से हैं। तीसरी इशू आप सबसे बड़ा जो आप समझने की कोशिश करें वो ये है कि जो डॉलर 178-170 रुपए इनको बहुत महंगा लगता था, उसके ऊपर इनकी बातचीत और इनके बयानात ही खत्म नहीं होते थे। आज 280-285 पे इनको शायद बहुत सस्ता लग रहा है। हकीकत यह है कि पंजाब और पाकिस्तान के अवाम की जो दो चीजें हुई हैं, टैक्सेशन की भरमार है। दूसरा, तीसरी जो बात जो मैं करना ये चाहता हूं कि जो हुकूमत ने जो तरीका वारदात इख्तियार कर लिया, पंजाब हुकूमत ने हर चीज पे फाइन, वो पैरा है, वो एरा है, वो गैरा है, वो कोई भी चीफ फोर्स है, जिधर आप देखो वो सिर्फ और सिर्फ जो है वो टैक्स लगाए जा रहे हैं। अभी कल इन्होंने एक सेस वाला टैक्स लगाने की अप्रूवल है जो इस वक्त इन प्रोसेस में चल रहा है। आप इतनी बड़ी ज्यादती कर रहे हैं कि जो कास्ट ऑफ बिजनेस है, कास्ट ऑफ ट्रांसपोर्टेशन पॉइंट ए टू बी है, इंडस्ट्रियल ग्रोथ तबाह बर्बादी की तरफ जा रही है और आप कह रहे हैं कि पंजाब के अंदर कोई चीज आएगी और पंजाब के पॉइंट ए से पॉइंट बी तक जाएगी, हम उसके पास 0.90% जो है उसके ऊपर सेस टैक्स लगाएंगे। मुझे तो समझ ही नहीं आ रही। ये ऐसे लगता है जैसे इस हुकूमत ने ये जो हुक्मरान लोग आपसे पूछूंगा, मरियम नवाज शरीफ साहब ने कल मैं एक सेंटेंस कह के सिर्फ आपकी बात आपको, बोजदार साहब एक शरीफुल नफ्स इंसान था, आप उसकी 100 कोताहियां होगी, लेकिन इन्होंने जो कुछ इस मुल्क के अंदर, क्या आप समझते हैं कि लोगों की पैसों से जेबा, लोगों के खून निचोड़ के इन्होंने रख दिया है? क्या सिर्फ इश्तिहारात से ये काम बन सकता है? नहीं बन सकता। इस वक्त आप किसी बंदे से पूछ लें
جو اس وقت ایک افلوئنٹ کلاس کا تھا وہ لوور میں آ گیا، مڈل کلاس میں آ گیا، جو مڈل والا تھا وہ لوور سے نیچے چلا گیا، لوور کلاس اور جو غریب تھے وہ تو بالکل زندہ درگور ہو چکے ہوں گے۔ اچھا سر، مریم نواز شریف صاحبہ نے کل ایک اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے فرمایا کہ میں خود تنخواہ نہیں لیتی۔ اگر وہ خود تنخواہ نہیں لیتی، ہم مان لیتے ہیں اس بات کو، اور جو انہوں نے ایک جہاز خریدا ہے وہ آپ کے سامنے ہے، اس کی جو تنخواہیں ہیں وہ کروڑوں میں ہیں، اور پنجاب کی جو عوام ہے وہ 2 وقت کی روٹی سے محروم ہے، ساری چیزیں آپ کے سامنے، ٹیکسز کی بھرمار ہے، کیا یہ کب تک یہ سسٹم چلے گا؟ ایک تو پی ٹی آئی کی صورتحال آپ کے سامنے ہے، کیا کہنا چاہیں گے اس پہ؟ اس سے بڑی دوغلی پالیسی اور اس سے 2 نمبری زیادہ کوئی نہیں، کیونکہ میں تنخواہ نہیں لیتا ہوں یا میں تنخواہ نہیں لیتی۔ ٹھیک ہے، یہ کیا مذاق ہے؟ آپ مہربانی کریں، آپ تنخواہ جہاں پہ اپنے نیچے جو آپ کے لوگ ہیں ان کو 15 20 25 لاکھ آپ تنخواہ دے رہے ہیں، آپ کا تو کنٹرول ہی کسی چیز کے اوپر نہیں ہے۔ یہ انہوں نے کوئی بے تحاشا 2-3 درجن بھر انہوں نے اتھارٹیز بنا دی ہیں۔ آج تک اسمبلی سے عوام کو بتایا کہ چیف ایگزیکٹو اور جو مختلف ایشوز ان کی کیا تنخواہ ہے، جو یہ اور اسی طریقے سے جہاں پہ یہ اسپیسیفک اپوائنٹمنٹ اپنی لیوکریٹو پوسٹ پہ کرتے ہیں، کوئی 15-20 لاکھ سے نیچے آتا نہیں ہے۔ دوسری بات میں آپ کو بتاؤں، ان سے پوچھ لیجئے کہ آپ نے ابھی جو رینوویشن اپنے گھر پہ جہاں جی او آر میں کی ہے، کیا وہ کتنے کروڑوں میں پڑی ہے؟ کتنے ان کے تو ایک گھر، ایک دفتر، 4 جگہوں پہ تو انہوں نے اپنے جو ہے وہ جو چیف منسٹر ہاؤس اور پرائم منسٹر ہاؤس رکھے ہیں، ان کا خرچہ کون دے رہا ہے؟ یہ تنخواہ ان کے لیے تنخواہ کی کیا حیثیت کیا ہے؟ $500، $1000، $2,500 وہ تو ان کے جو پرس ہوتے ہیں، جو ان کی واچ ہوتی ہے، اس کی چین جو ہے وہ 20 25 ہزار ڈالر کی ہے۔ تو کون سی تنخواہ؟ یہ تنخواہ والا جو ڈرامہ ہے اس کو ختم ہونا چاہیے، اور یہ جو ایکچوئل ڈیلیورنس ہے آن گراؤنڈ وہ دیکھیں، اور جو غربت لیول ہے وہ کتنا بڑھ چکا ہے، 40+ % پہ تو آپ کی غربت لیول بڑھ چکا ہوا ہے۔ اچھا، ایک بات میں تھوڑی سی آپ کو اور بتا دوں، پاکستان اور خاص کر کے پنجاب کی جو سب سے بڑی آبادی ہے جو کنٹریبیوٹ کرتی ہے، وہ مطلب مور دین 50-60% وہ پنجاب کا، وہ ہمارا جو دیہاتی علاقہ ہے، اس کا تو سارا جو دار و مدار ہے وہ زراعت کے اوپر ہے۔ زراعت کی انہوں نے ایسے پلان طریقے سے اور اس سے جو وابستہ لوگوں نے تباہی و بربادی کی ہے۔ میں صرف مثال دے دوں گا، جس وقت 170 کے تقریباً 200 یا 180 کے اوپر ڈالر تھا، اس وقت کسان کو 4000+ پر من جو ہے وہ گندم کی قیمت مل رہی تھی۔ لاسٹ ایئر انہوں نے جس وقت ڈالر 280 روپے پہ چلا گیا، انہوں نے 2200 پہ کی۔ کسان، مجھے بتائیں کسان کدھر جائے؟ ہے کسی کو ہے کوئی احساس؟ اور آج یہ خوشی کے شادیانے بجا رہے ہیں اور ایڈورٹائزمنٹ چل رہی ہے کہ ہم نے 3500-3700 کر دی ہے۔ اگر آپ ایکچولی ریفرنس میں دیکھیں تو وہ آج بھی وہ اس سے تقریباً آدھے سے کم پرائس ہے جو عمران خان کے زمانے میں مل رہی تھی۔ تو بزدار کو آپ صبح دوپہر شام، اس کی کمزوریاں ہوں گی، وہ ہی از اے فری مین، وہ اس کا جواب وہ دے سکتا ہے ایز اے چیف منسٹر، لیکن جو انہوں نے اچھا پچھلے مہینے آپ دیکھ لیں اپریل کے اندر صرف 50,000 اسامیاں، اور وہ بھی گریڈ 1 سے 16 انہوں نے ایک یکمشت ختم کر دیا۔ ہے اندازہ کسی کو کہ یہ کون لوگ ہیں جو پچھلے 10 15 5 6 سالوں سے انتظار کر رہے تھے کہ ہمیں اس میں جاب ملے گی؟ اس کے علاوہ آپ جتنے بھی غریب عوام کے لیے، لوور کلاس کے لیے جو ہاسپٹل تھے، جو ایجوکیشن سسٹم تھا، آپ نے سارا پرائیویٹائز کر دیے۔ اور آپ کہنا کیا چاہتے ہیں؟ پیسے ہیں تو علاج کرا لیں، پیسے ہیں تو پڑھا لیں بچوں کو، نہیں ہے تو آپ جائیں اللہ خیر۔ اچھا سر، یہ کب تک یہ سلسلہ چلتا رہے گا؟ میرا خیال اگر ان کی توقع پہ رہے تو جب تک یہ پاکستان اور پنجاب کے عوام بالکل زندہ درگور نہیں ہو جاتے، یہ اس وقت تک چلتا رہے گا۔ لیکن میں آپ کو ایک بات بتا دوں، یہ جو جبر کا اس وقت سما پیدا ہوا ہے اور یہ جو احتجاج کو مزید بند کرنے کے لیے کچھ اور اقدامات کرنے جا رہے ہیں، انشاءاللہ یہ ان کے گلے میں پڑیں گے۔ یہ عوام کے اندر جانے کے قابل نہیں رہ گئے۔ کوئی بندہ سوائے اشتہار یا پولیس فورس کے بعد جائے ذرا عوام میں جا کے دکھا دے۔ ٹھیک ہے، میں سر سہیل افریدی کے حوالے سے بات کروں گا۔ آزادی اور موت کا کنٹینر، اس کے بعد عمران خان رہائی فورس، اور اس کے بعد عوامی اسمبلی، اور یہ ساری چیزیں آپ کے سامنے ہیں جو چل رہی ہیں۔ لیکن بانی پی ٹی آئی کے لیے انہوں نے کیا کیا ہے؟ یہ ساری تحریکیں انہوں نے چلا دی، یہ سارے معاملات انہوں نے کریٹ کر لیے۔
کیا سمجھتے ہیں کہ کے پی کی حکومت اس وقت بانی پی ٹی آئی کی رہائی کے لیے کس جگہ کھڑی ہے؟ دیکھیں جی، بات یہ ہے کہ جب سے عمران خان کے ساتھ یہ جو ناحق قید ان کو ہوئی ہے، پی ٹی آئی، میں نے اگلے دن بھی یہ کہا ہے کہ پی ٹی آئی ایک پاکستان کی تاریخ میں ایک واحد جماعت ہے، ایک واحد سیاسی جماعت ہے. دیکھیں ہم کو ملیٹنٹ آرگنائزیشن تو ہے نہیں، ایک واحد سیاسی جماعت ہے جس نے ریاست کے تمام اداروں کا، حکومت کے تمام اداروں کا جبر سہا ہے اور آج بھی اپنے مقصد کے وہاں پہ کھڑی ہوئی ہے. عمران خان کی رہائی، پاکستان کے اندر قانون کی بات کرنا، غریب عوام کی بات کرنا، پاکستان کے وقار کی عزت کی بات کرنا، یہ عمران خان کا موٹو تھا، ان کا نصب و لعن تھا. ہم آج بھی اس پہ قائم ہیں. جتنی بھی ایکٹیویٹیز کا آپ نے ذکر کیا ہے کہ وہ چاہے سہیل آفریدی صاحب کی شکل میں ہو، گنڈاپور صاحب کی شکل میں ہو، ہمارا اڈیالہ جانا ہے، اسلام آباد ہائی کورٹ جانا ہے، پروٹیسٹ کرنا ہے، جلسے کرنا ہے، یہ ساری وہ پولیٹیکل ایکٹیویٹیز ہیں جن میں ہم اپنے مقاصد کو حاصل کرنے کی قانون، آئین اور سیاسی جو روایات ہیں اس کے اندر رہتے ہوئے ادا کرنے کی اور پورا کرنے کی اور حاصل کرنے کی پوری کوشش کر رہے ہیں. ہاں یہ ضرور ہے کہ جو اس وقت جو توقع، مجھے بھی یہ توقع تھی کہ کم از کم نظام کے مختلف جو حصے ہیں وہ اس حد تک نہیں گریں گے کہ عمران خان کی ملاقات جو ہے، آپ اندازہ کریں کہ سپیریئر کورٹ کے آرڈرز کو امپلیمنٹ نہیں کیا جا. مطلب مجھے یہ بتائیں، اور کتنی دفعہ ہم جو ہے اپنی ریکویسٹ لے کے گئے ہیں. اس سے بڑا ان اداروں پہ اعتماد اور کیا ہے کہ ہم ہر ہفتے، ہر 2 ہفتے کے بعد پٹیشن لگاتے ہیں، اداروں کے سامنے جا کے باہر سارے پارلیمنٹیرین بیٹھتے ہیں، پاکستان کے پی ٹی آئی کی ایک بہت بڑی تعداد وہاں پہ ہوتی ہے. ریکویسٹ کیا ہوتی ہے؟ ریکویسٹ یہ ہوتی ہے کہ عمران خان صاحب کو اور جتنے باقی اسیران ہیں، وہ چاہے کوٹ لکھپت میں، یہ مختلف لوگ پاکستان کی جیلوں میں، ان کو انصاف نہیں دیا جائے. اور یہ ہے وہ پولیٹیکل سٹرگل جو گنڈاپور صاحب نے بھی کی، سہیل آفریدی بھی کر رہے ہیں، پی ٹی آئی کا ہر ورکر، ہر پارلیمنٹیرین، ہر عہدیدار کر رہا ہے، اور انشاءاللہ ہم اس سے پیچھے نہیں لگے. سر پی ٹی آئی کے اندر سے آوازیں، کارکنان سے آوازیں آنا شروع ہو گئی ہیں کہ جو ہماری مرکزی قیادت ہے، جو وفاق کی قیادت ہے پی ٹی آئی کی، یعنی وہ کسی تحریک کا آغاز نہیں کر رہے، اور ان کی بانی پی ٹی آئی کی بہنیں اور ان کے جو رشتہ دار ہیں وہ اس چیز کو کہہ رہے ہیں کہ جی ہم کرنے کو تیار ہیں. تو یہ جو مرکزی قیادت ہے پی ٹی آئی کی، یہ کیوں نہیں فیصلہ لے رہی اس چیز پہ؟ دیکھیں آپ ایک چیز کو تناظر میں یہ ضرور رکھیں کہ مرکزی قیادت نے جو پارٹی کو اس وقت جن حالات کے اندر وہ قیادت کر رہے ہیں اس وقت، کوئی بھی ہے کسی لیول پہ، وہ پروونشل لیول پہ، ریجنل لیول پہ یا سینٹرل لیول پہ، آپ یقین کریں آئی اپریشیٹ them. ہر ایک کے اوپر مقدموں کی ایک جعلی جبر کی اور ظلم کی ایک پوری داستان ہے. اس کے باوجود وہ ہر وقت ہر جگہ پہ موجود ہوتے ہیں. ایک پورا نظام ہے اس حکومت کا، ان رولرز کا، جو اس پارٹی اور پارٹی کے لوگوں کے خلاف جو ایک جال پھیلایا گیا ہے. اس جال کے باوجود لوگ اپنی ہر طرح کی سٹرگل کر رہے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں جہاں تک عمران خان صاحب کی بہنوں علیمہ آپا ہیں، نورین ہیں یا عظمیٰ آپی ہیں، دیکھیں وہ بہنیں ہیں، یقین ان کا ایک بھائی ہے. اور جب وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یار ہمارے بھائی کا قصور کیا ہے پاکستان کے عوام کے لیے بہتری، اور اتنی بڑی سزا آپ اس کو دے دیں تاکہ اس ملک کی بہتری کے لیے، اس ملک کے ساتھ خلوص کے ساتھ آئندہ کوئی کھڑا ہونے کو تیار نہ ہو. ان کی تلخی بالکل بجا ہے. وہ تو جیسے ان کی ہے اس میں ڈیفینیٹلی ہماری بھی خواہش یہی ہے، ٹھیک ہے کہ ہر بندے کی خواہش یہی ہے. یقیناً بہنوں کا جو ایک خلوص بھائی کے ساتھ ہوتا ہے وہ بھی ایک اکلوتے بھائی کے ساتھ. اور جب ظلم اور زیادتی ہوئی دیکھیں، ہم بھی یہ سمجھتے ہیں ایسا ہے، لیکن ان کی جو تلخی ہے وہ بالکل بجا ہے. پی ٹی آئی مزاحمت کرے گی سر؟ پی ٹی آئی تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پی ٹی آئی جو ہے وہ مزاحمت نہیں کرتی؟ مجھے یہ بتائیے کہ ہمارے کتنے لوگ ہیں جن کو سینکڑوں کی تعداد میں، ہزاروں کی تعداد میں اس میں پارلیمنٹرین بھی ہیں، آرگنائزیشنل ہیڈ بھی ہیں، لیڈرشپ بھی ہے پنجاب کے اندر، وقتاً فوقتاً ریپیٹڈلی ہر وقفے بعد 10 سال، 15 سال، 20 سال، 40 سال، 50 سال کس کا جس کو سزا نہیں ملی ہے، اور یہ سلسلہ آج تک جاری ہے. اس کے باوجود آپ اس بات کے گواہ ہیں کہ ہمارے 107 ایم پی اے الیکٹ ہوئے تھے پنجاب اسمبلی میں. اس وقت تقریباً جن کو سزائیں ہوئی، ڈسکوالیفائی ہوئے، وہ تقریباً کو 100+ ہے. کوئی ایک بندہ بھی ڈیفیکٹ کیا ہے آج تک؟ اور مزاحمت کیا ہے؟
क्या आप समझते हैं कि हम टैंक पे चढ़े और जाके करें? नो सर, मैंने पहले हम पॉलिटिकल पार्टी हैं, हम कानून और आइन के अंदर रहते हुए हर वो तरीका, हर वो जो इसको जो भी आते हैं एक्टिविटी वो पॉलिटिकल कर रहे हैं जिससे इमरान खान की रिहाई और उसके साथ जो और लीडरशिप है, बेहिसाबी लीडरशिप है, एक लॉन्ग लिस्ट है, उसकी रिहाई के लिए और इस मुल्क के अंदर बेसिकली एक जुल्म का निज़ाम कायम है। इस जुल्म के निज़ाम के खिलाफ अगर मज़ामत इस वक्त कर रहा है तो कौन कर रहा है? उसका नाम सिर्फ इमरान खान और उसके फॉलोअर्स। सर 9 मई के हवाले से क्या कहना चाहेंगे? देखिए 9 मई के ऊपर इमरान खान साहब का बयान आज बहुत पहले दिन से बड़ा क्लियर था। ठीक है कि देखें जी इसके ऊपर हमें बहुत शुबहात है और अगर कोई वाकई ही स्टेट के ऊपर स्टेट इंस्टीट्यूशन, इमरान खान का बिल्कुल क्लियर बयान है, इसमें कोई दूसरी राय नहीं है। अगर स्टेट इंस्टीट्यूशन के ऊपर किसी ने प्लान तरीके से कोई हमला किया तो ही शुड फेस द म्यूजिक, लेकिन इंसाफ के जो बुनियादी तकाजे हैं वो पूरे होने चाहिए और एक आजाद जुडिशल कमीशन उसको बनाया जाए, वो उसकी तहकीकात करे और दूध का दूध और पानी का पानी हो जाए। ठीक है, मेरा आखिरी सवाल होगा सर आपसे, ये बताइएगा कि हमने लतीफ़ खोसा साहब जो इमरान खान साहब के वकील हैं उनसे भी पूछा था इंटरव्यू के दौरान, उन्होंने कहा कि खान साहब ईद से पहले रिहा हो जाएंगे, पहली बात, और दूसरी बात ये है कि खान साहब कब तक रिहा हो जाएंगे? देखें इमरान खान साहब अगर जुडिशियल प्रोसेस उसके अंदर फेयरनेस हो और उनको हक दिया जाए, आप पिछले कितने महीनों से आपके सिर्फ उनकी अपीलें दायर करने के लिए जो जेल इंतजामिया वो दस्तखत करने से इनकारी है और कोई फोरम अवेलेबल नहीं है जहां से ये इन्फोर्स किया जाए कि जनाब इनके जो दस्तखत हैं वो होने चाहिए और अपील आए या अपील सुनी जानी चाहिए। मेरा ये यकीन है, मैंने 2-3 केसेस पहले ऑलरेडी बड़ी तफसील से सुने हैं जिनमें से पहले इस्लामाबाद हाई कोर्ट से इमरान खान साहब को एक एक्विटल हुई है। असल में डर ही सारा यहाँ पे पड़ा हुआ है। इन्होंने एक लेवल की अदालतों के ऊपर से इमरान खान और बुशरा बीबी और बहुत से लोगों के खिलाफ जो है वो फैसले ले लिए हैं। जब ओपन कोर्ट में इस्लामाबाद हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट के अंदर जब इसकी अपील लगेगी, उनको भी पता है कि ये अपीलें और ये जो केसेस हैं ये चंद दिनों की बात है। तो मैं तो ये कह रहा हूं कि आप इमरान खान साहब की अपील लगाएं, उसको सुने, प्रायोरिटी पे सुने। उनकी सेहत के मामलात हैं, बड़े शदीद मामलात हैं, बुशरा बीबी की सेहत के मामलात हैं, हुकूमत खुद इसको तस्लीम कर रही है और उसके साथ साथ वो 1000 दिन ऑलरेडी नाहक कैद में रह चुके हैं। उनकी अपीलें लगाएं, उनका फैसला करें, दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा इंशाल्लाह। और फिर ये आपको पूछने की जरूरत मुझसे पेश नहीं आएगी कि इमरान खान कब रिहा होंगे। इमरान खान इंशाल्लाह उसने रिहा हो गए जिसमें पाकिस्तान में इंसाफ का निजाम कायम हो। ठीक हो गया। नाजरीन, हमारे साथ रिटायर्ड ब्रिगेडियर मेंबर सूबाई असेंबली मुश्ताक अहमद लिल्ला साहब की गुफ्तगू आप सुन रहे थे। इनकी जानिब से कहा गया कि अगर जुडिशरी हक सच पे फैसला करे तो पीटीआई रिहा हो सकते हैं। नाजरीन, नए प्रोग्राम में नए गेस्ट के साथ एक दफा दोबारा हाजिर होंगे। तब तक अपने मेजबान आरिफ अशरफ जतोई को दीजिएगा इजाजत। अल्लाह की कृपा।